बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शुएब खान, अल-मनान रोज़गार ऑफिस रावलपिंडी, मरी रोड रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आपके अहले खाना समेत। मैंने कल भी वीडियो बनाई थी और अपलोड की थी। बहुत से दोस्तों ने पसंद की, बहुत सी कॉलें आ रही, बहुत से लोगों को काम पे लगा दिया। आज मेरे पास एक नई डिमांड आई हुई है। फौरी चाहिए बंदे, लेकिन फौरी जब मैं कहूँ तो समझ लें कि एमरजेंसी चाहिए। तो इस्लामाबाद में यानी कि मरी के मकाम के पास, मरी के पास एक पोल्ट्री फार्म है जी। वहाँ पे पोल्ट्री फार्म में मुझे बंदे चाहिए, हेल्पर, लेबर और वर्कर्स टाइप हों। तो उम्र उनकी जो है 18 साल से लेकर 40 साल तक होनी चाहिए। असल आईडी कार्ड होना चाहिए, 2 तस्वीरें, अपना बिस्तर साथ लाएंगे, अपने ज़रूरत के कपड़े साथ लाएंगे। बहुत सी मुख्तसर वीडियो बनाने जा रहा हूँ कि फिर सुन लें। मरी के मकाम के इस्लामाबाद मरी के मकाम के पास करीब एक पोल्ट्री फार्म है और उधर जो है हेल्पर, लेबर, वर्कर्स चाहिए। मुर्गियों का फार्म है। वहाँ पे जो है 18 साल से लेकर 40 साल तक की उम्र के बंदे चाहिए, क्योंकि 40 साल से ऊपर के बंदे वो नहीं लेते, चाहे एक दिन ऊपर क्यों ना हो जाए, क्योंकि वो कंपनी के ज़रिए सारे पोल्ट्री फार्म जो है वो सारे चलते हैं और कंपनी बैक वक्त सबको तनख्वाहें देती है और कंपनी का बहुत अच्छा निज़ाम होता है। तो ना तनख्वाह की फ़िक्र होती है ना कोई। तो उसमें ये है कि जी 18 साल से लेकर 40 साल तक उम्र होनी चाहिए, 40 साल से एक दिन भी ऊपर नहीं होना चाहिए। उसके लिए आपको असल आईडी कार्ड लाजमी होना चाहिए, फ़ोटोकॉपी, बेब फार्म, डोमिसाइल, पासपोर्ट, ये चीज़ें आपकी बिल्कुल नहीं चलने वाली। असल आईडी कार्ड लाजमी चलना चाहिए। तीसरी बात ये है, अपने ज़रूरत के कपड़े जो है मरी में क्योंकि ठंड है, अपने ज़रूरत के कपड़े भी, गर्मी का भी और थोड़े गर्म कपड़े भी रख लें। मरी में भी ठंड चल रही है, बर्फ़बारी भी हुई है। तो वहाँ पे जो अपने ज़रूरत के कपड़े और असल आईडी कार्ड, 2 तस्वीर पासपोर्ट साइज़, वो भी आप अपने साथ रखें। इसके साथ साथ अपना बिस्तर भी साथ लाजमी लेकर आएँ। अब मैं वहाँ पे आपको हेल्पर का, वर्कर का, लेबर का काम होगा, उसमें मैं आपको थोड़ी सी तफसील बता देता हूँ, ताकि बता देना सबसे पहले मैं ज़रूरी समझता हूँ कि तमाम चीज़ें वाज़ेह हो जाएँ। दिन की ड्यूटी है जी, रात की कोई ड्यूटी नहीं है। दिन की ड्यूटी होती है, वहाँ पे 12 घंटे ड्यूटी होती है। हेल्पर, लेबर, वर्कर का काम होता है मुर्गियाँ, चूज़े, जो वहाँ पे जो फार्म होते हैं वहाँ चूज़े बनते हैं, मुर्गियाँ बनती हैं, ठीक है। और वहाँ पे हेल्पर, लेबर का काम करना पड़ेगा। उसकी रिहाइश आपको वहाँ पे फ्री मिलेगी, बिल्कुल फ्री, अच्छी रिहाइश मिलेगी। और इसके साथ साथ 32,000 रुपये तनख्वाह बताई गई है। 32,000, मेरे आगे भी बंदे वहाँ पे लगे हुए हैं बहुत अच्छे। और वहाँ पे जो है ना 32,000 रुपया तनख्वाह, एक मकबूल तनख्वाह है, गवर्नमेंट के मुताबिक होती है 32,000 रुपये तनख्वाह, जो गवर्नमेंट ने ऐलान कर रखा है। 32,000 में से आप अंदर खाने का मेस बना हुआ है, यानी कि जहाँ पे कंटीन है, जहाँ पे सारी लेबर खाना खाती है, वहाँ पे आपको सुबह का, दिन का, रात का खाना मुफ्त अपना मिलेगा। लेकिन उसके लिए 4,000 रुपया आपकी तनख्वाह से, यानी कि 32,000 में से 4,000 रुपया आपकी कटौती हो जाएगी, यानी कि 28,000 रुपया आपको बचत होगी। तो इसके साथ साथ महीने में 4 छुट्टियाँ कैसे मिलेंगी? छुट्टियाँ जब आपके महीना पूरा होगा आपको तनख्वाह मिलेगी, तो साथ ही कंपनी आपको कहती है कि आप 4 दिन के लिए रेस्ट पे जा सकते हैं, घर जा सकते हैं, रिलैक्स होकर जा सकते हैं ईजी। अगर आप कहते हैं कि जी मैंने छुट्टी नहीं करनी, तो वो 4 दिन की जो छुट्टी होगी उसके पैसे आपको तनख्वाह के साथ वो भी अदायगी हो सकती है। 1 रुपये की जो है ना वहाँ पे आपको कमी पैसे की नहीं होगी, क्योंकि वहाँ पे कंपनी के ज़रिए तनख्वाहें होती हैं। इसके लिए पंजाबी, बलोची, सिंधी, पठान जो भी मर्ज़ी आ जाए, लेकिन काम ज़रा सख्त है, मेहनती काम है। तो उसके लिए मेरे पास कोई अगर आना चाहे तो वेलकम जी, मेरे पास ज़रूर आ जाए, तो मैं उसको फौरी तौर पर लगाऊंगा। लेकिन टाइमिंग जो है उनकी, मेरे पास आने की टाइमिंग जो है इस काम के लिए, वो आप दिन 12 बजे से पहले पहले आ सकते हैं। सुबह 9 से दिन 12 बजे से पहले पहले, 12 बजे के बाद वो शायद आपको भर्ती ना करें, फिर दूसरे दिन के बाद चली जाती है। वैसे तो
वहाँ पे जुमरात और जुम्मे को भर्ती होती है, उसके अलावा भर्ती नहीं होती। लेकिन फिर भी मैं इंशाल्लाह आपको भर्ती करा लूँगा। लेकिन उसके लिए ये है कि आपने जब भी मेरे पास आना है इस काम के लिए, वहाँ पे मुझे कम फ़िलहाल 8 से 10 बंदे वर्कर चाहिए। लेकिन 8 से 10 का मतलब है कि 10 तक हो जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन दिन 12 बजे से पहले पहले आपने आना है, क्योंकि मैंने आपको आगे उनके ऑफिस भेजना है, वहाँ पे आपका फॉर्म फिलअप होगा और फौरी तौर पर आपको रवानगी ड्यूटी ज्वाइन करनी पड़ेगी। अब अच्छा, उधर जब आप पहुँचेंगे मैं आपको ये भी बता देता हूँ थोड़ा सा, ताकि ब्रीफ मुकम्मल हो, क्योंकि बताना ही वो मैं दूसरे नौसरवाज रोज़गार ऑफिस वालों की तरह नहीं हूँ कि दाएँ बात एक करूँ और ट्रक की बत्ती पीछे आपको लगाई रखूँ। मेरा वो सिलसिला नहीं है। मैं हराम पे लानत भेजता हूँ, हराम दौलत पे लानत भेजता हूँ। रिज़्क़ हलाल अल्लाह ताला का शुक्र है, मुझे बड़ा अच्छा खूब बहुत से रोज़गार ऑफिस से ज़्यादा अच्छा मुझे मिल रहा है। और मैं और मेरा आले खाना बड़े अच्छे खुशी से और खुशहाल है, क्योंकि ये आपकी वजह से, आपकी दुआओं की वजह से, आपकी मोहब्बत की वजह से है, आपके तल्लुक़ की वजह से है। मैं वीडियो बनाता हूँ तो मेरी वीडियो को आगे तक आप लोग फैलाते हैं, आप मार्केटिंग मेरी करते हैं, आप कहते हैं कि इस बंदे के पास जाओ और काम लो, तो यही बड़ी बात होती है। और ये एक जो है मैं आप सब्सक्राइब भी करते हैं ताकि आपको वीडियो पहुंच जाए, आगे तक पहुंचाते भी हैं। जिनके पास टच मोबाइल नहीं है, स्मार्ट मोबाइल नहीं है, आप उनको भी बताते हैं कि यार फ़लानी जगह आप रोज़गार जाओ, तो मेरे पास फौरी तौर पर आएगी, मैं आपको बता दूंगा। अच्छा, वहाँ पे जाना है, जब जैसे ही मेरे पास आएंगे मैं आपको फौरी तौर पर 10 मिनट में आपको रवानगी कर दूंगा। वहाँ पे आपको 2 दिन पहले 2 दिन रेस्ट मिलती है, यानी कि जब जैसे ही जाती हैं इन होते हैं पोल्ट्री फार्म में, उसी दिन आपकी तनख्वाह बननी शुरू हो जाएगी। लेकिन 2 दिन वो आपसे कोई काम नहीं लेते, है ना मज़े की बात। 2 दिन आपसे कोई काम ही लेंगे। सुबह का नाश्ता, दिन का खाना, रात का खाना आपको एक कमरे में मिल जाएगा। वो इसलिए कि चूज़े होते हैं छोटे छोटे वहाँ पे फार्म में। जब इंसान बाहर से जाता है तो अंदर जो है वो जरासीम उसके कपड़ों के साथ जो होते हैं वो नहीं, उसकी बड़ी केयर करनी पड़ती है। फिर वो आपको 2 दिन रेस्ट करा के, यानी कि पहले दिन ही आपकी तनख्वाह शुरू हो जाती है। जो 2 दिन रेस्ट होंगे वो भी आपको तनख्वाह मिलेगी, वो भी आपकी ड्यूटी में शामिल होगा। 2 दिन आपने रेस्ट करना है, कोई काम नहीं करना। तीसरे दिन वो उनका यूनिफॉर्म पहनना होता है, यूनिफॉर्म पहन के वो आपको उसी जगह फार्म में अंदर काम के लिए काम शुरू करा देते हैं। तो बड़ा अच्छा काम है जी। आपने जिसने करना है मेरे साथ रब्ता करे तो मोबाइल की सहूलत आप इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है उसमें। नमाज 5 वक्त पढ़ सकते हैं, उसमें भी कोई पाबंदी नहीं है। तो इबादत आप करें अल्लाह ताला की, बिल्कुल करें। तो मेरे पास जो एमरजेंसी जो है मेरे पास आई हुई हैं वैकेंसियाँ, वहाँ की डिमांड थी कि जी फौरी तौर पर बताएं। इसी तरह मेरे पास इसी कंपनी के जो हैं वो एक रवात मंदरा के पास इन्हीं का जो है ना वो मेरा सिलसिला है एक लोडिंग का। तो अगर वहाँ भी कोई बंदा करना चाहता है तो वहाँ भी 32,000 रुपये तनख्वाह है। अनलोडिंग करनी है, लोडिंग नहीं करनी, यानी कि जो 50 से 70 किलो की मकई की या फीड्स की, मुर्गियों की फीड्स की बोरियाँ आती हैं वो अनलोडिंग करनी है, उतारनी है, चढ़ानी नहीं है। तो उसके लिए दिन की ड्यूटी होती है 12 घंटे, 32,000 रुपया, उसमें भी तनख्वाह है। यही सिस्टम 4 छुट्टियों वाला है, और छुट्टियाँ नहीं करेंगे पैसे मिल जाएंगे, और रिहाइश है, और 4,000 रुपये वहाँ पे 3,000 साढ़े 3,000 रुपये मैस पे आपका खाने का कट जाता है। वही चीज़ वही सिलसिला है। तो इसी तरह जी इसी मुर्गी फार्म के फीड के लिए मैं जो इसी कंपनी के ज़रिए मेरे पास एक इन्हीं के मंदरा के में इन्हीं के एक अदारे में एक कुक चाहिए पाकिस्तानी, जो लेबर का खाना बना सके, 30 40 50 बंदों का खाना बना सके। पाकिस्तानी लेबर खाना अगर खाते हैं, कोई वो चिकन चौरमा तो खाते नहीं हैं, या वो चाइनीज़ डिश तो खाते नहीं। आम पाकिस्तानी खाना जो रोटी तवे पे बना सके, जिसको तंदूर पे तवे पे रोटी बनाने का बहुत अच्छा सलीका आता हो, तो वो मेरे से रब्ता करे। उसकी तनख्वाह 33,000 रुपया बताई गई है। यही चीज़ है, 33,000 तनख्वाह है, लेकिन उसका कुक का जो है खाना पीना रिहाइश फ्री होगी वहाँ पे, ये उन्होंने बताया। इसी तरह जी इन्हीं की कंपनी है, इन्हीं की कंपनी के ज़रिए एक इसी अदारे में रवात मंदरा के पास जो है इन्हें एक स्वीपर भी चाहिए, जो स्वीपर जो है सफाई करे, सफाई सुथराई, वाशरूम, ये वो। वहाँ पे तनख्वाह 32,000 रुपया, और सेम एज़ इट यही चीज़ चलती है वहीं पे। 4 छुट्टियाँ और रिहाइश मुफ्त, और खाना जो है वो मैस पे वो आपका 3 साढ़े 3,000 रुपया उधर कट जाएगा। तो ये मेरे पास पोल्ट्री फार्म, जो मेरी बात सुन ले,
جہاں بھی پولٹری فارم ہے وہ کسی نہ کسی کمپنی کے ذریعے چلتی ہیں. ان کے ہیڈ آفس ہوتے ہیں, ان کا باقاعدہ ایک پراپر طریقہ کار ہوتا ہے. وہ باقاعدہ ایک ذمہ دار بندہ لیتے ہیں, ذمہ دار ملازم لیتے ہیں اور ذمہ دار ادارے سے لیتے ہیں. میرا ان کے ساتھ ایگریمنٹ ہے جی انشاءاللہ, اور بڑا اچھا بڑے اچھے لوگ ہیں. تو آپ میرے پاس آئیں تو میں آپ کو فوری طور پر وہاں پہ سیٹل کرا دوں گا. ٹھیک ہے جی. تو یہ میری ایک چیز تھی. باقی میرے پاس کوک, ہیلپر, ڈش واشر, ویٹر, لوڈر, ڈرائیور, بہت ساری ویکنسی ہیں. جس کو کچھ بھی نہیں آتا, جس کی تعلیم بھی کچھ نہیں ہے, جس کا کوئی تجربہ بھی نہیں ہے, جس نے زندگی میں کوئی کام نہیں کیا, چاہے پشاور سے ہے, دیر کوٹ سے ہے, مالاکنڈ سے ہے, اورگزئی ایجنسی سے ہے, کوہاٹ سے ہے, کراچی سے ہے, خیبر سے ہے, سندھ سے ہے, کشمور سے ہے, پنڈی گیپ سے ہے, اٹک سے ہے, چکوال سے ہے, تلنگانگ سے ہے, مالاکنڈ سے ہے, جس پاکستان کے کسی بھی خران سے ہے, سوپ سے ہے, بلوچستان سے ہے, ویاڑی سے ہے, جہاں سے سرگودے سے ہے, بلوال سے ہے, جہاں سے مرضی آپ کا تعلق ہے, جہاں سے پاکستان کی حد شروع ہوتی ہے, پاکستان کی حد ختم ہوتی ہے, وہاں تک سب کے لیے کھلی آفر ہے. میرے پاس آئیں انشاءاللہ, شناختی کارڈ لائیں, اپنے کپڑے لائیں, اور میں آپ کو فوری طور پر کام پہ لگا دیا کروں گا. تو میں آپ کو صاف بتا دوں کہ میرے پاس آئیں, کام کریں, پورا مہینہ کام کریں, 10 سال کام کریں, 5 سال کام کریں, 3 سال کام کریں, لیکن جب مہینہ پورا ہوتا ہے تو آپ کو تنخواہ ملتی ہے. مہینے سے پہلے آپ کو تنخواہ کسی صورت نہیں ملتی. بات وہ جو صاف کہہ دینی چاہیے. باقی اگر کہ کوئی 60-65 سال والے بزرگ ہیں تو وہ بھی سکیورٹی کا کام کرنا چاہتے ہیں, تو کہتے ہیں نا مرد اور گھوڑا کبھی بوڑھے نہیں ہوتے, تو وہ بھی آ جائیں, ان کو بھی میں سکیورٹی میں لگا دیا کروں گا. تو کر لیا کریں گے جی, ایڈجسٹمنٹ کر لیا کریں گے. رزق رازق اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہے, انسان الہ کرتا ہے, وسیلہ خدا کی ذات بناتا ہے. اور اللہ تعالیٰ اگر پتھر میں کیڑے کو دیتا ہے تو پھر ہم تو آپ اور انسان ہیں, چلتے پھرتے, سنتے, بیٹھتے, اٹھتے, کھاتے پیتے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بولنے کی سکت دے رکھی ہے, دیکھنے کی, سننے کی, سب کی سکت دے رکھی ہے. مانگ سکتے ہیں, کسی چیز کا اعتراض کر سکتے ہیں, بحث کر سکتے ہیں. تو جو پتھر میں کیڑا ہے وہ تو نہ مانگ سکتا ہے نہ کچھ کر سکتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اس سے بھی, اللہ تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ اسے رزق دیتا ہے اور اس کی جو ضرورت ہے پوری کرتا ہے. مانگیں, ہمیشہ اللہ سے درود پاک پڑھتے رہا کریں, نماز پڑھتے رہا کریں, غریبوں کی مدد کرتے رہا کریں. ٹھیک ہے. میں بالکل واٹس ایپ مجھے کال نہ کیا کریں, مہربانی کرا کریں, محبتیں ہیں آپ کی, واٹس ایپ کال نہ کیا کریں. میں نے واٹس ایپ گروپ بنایا ہوا ہے, تو میں آپ کو اس گروپ میں, جو مجھے کال کرتا ہے میں اس کو گروپ میں شامل کر لیتا ہوں. تو میں تاکہ ہر نئی ویکنسی آپ کو ملتی رہا کریں اور آپ نئی ویڈیو ملتی رہا کریں. ٹھیک ہے نا جی. تو باقی سدا گجدے رہو, بجدے رہو, ہنسدے رہو, خوشحال رہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے. تو یہ میرے پاس ایک ایمرجنسی نوکری آئی ہوئی تھی, بڑی ڈیمانڈ تھی, تو میں نے کہا جی بالکل بتاؤں گا. تو انشاءاللہ میں نیکسٹ منتھ میری ایک بڑی بریک تھرو ہونے جا رہی ہے. وہ یہ ہے کہ میں فیکٹریوں کی طرف سے رجوع کرنے لگا ہوں. پہلے میرے پاس فیکٹریاں تھیں اتار انڈسٹری ایریا میں, تو انشاءاللہ وہاں پہ بھی آپ کو انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا, وہاں پہ بھی میں نیکسٹ ٹائم میں ہاتھ ڈالنے لگا ہوں فیکٹریوں پہ, کارخانوں پہ, ملوں پہ. تو انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا, وہاں بھی اسی طرح کی اتنی تنخواہیں ہوا کریں گی, 8 گھنٹے نوکری ہوا کرے گی, اور اوور ٹائم ہوا کرے گا. اللہ خیر کرے گا. انسان الہ کرے, وسیلہ خدا کی ذات بناتا ہے. تو مانگنا بھی رب سے چاہیے اور کامیابی بھی رب ہی دیتا ہے. تو درود پاک پڑھتے رہا کریں, اپنا ارد گرد والوں کا خیال رکھیں. تو اس کے لیے اجازت چاہتا ہوں. 0312 50 54 021 0342 522 یہ بھی میرا نمبر ہے. میرے چاروں نمبر 4 ہوتے ہیں, میرے 4 نمبر ہیں جی, چاروں نمبر میرے 4 ہوتے ہیں. المنان روزگار آفس میرا دفتر کا نام ہے. 12 سال سے دفتر میں ایک ہی جگہ چلا رہا ہوں. دوسری بات کہ میں صحافی بھی ہوں, 28 سال سے صحافی ہوں. پنڈی میں پیدا ہوا, میرا والد بھی پیدا ہوا ہے. تو ہے, میرا نام شعیب خان ہے, دادا پردادا KPK سے بلانگ کرتے ہیں. تو میرے پاس کوئی بھی آ سکتا ہے جی, میں آپ کو فوری طور پر لگاؤں گا. ٹھیک ہے. آپ کو کچھ بھی نہیں آتا, آپ نے کبھی روزگار کا کام نہیں کیا, آپ کام کرنا چاہتے ہیں, سامان اٹھائیں, بسم اللہ, اللہ بتوکل آ جائیں میرے ساتھ. انشاءاللہ کام دلوانے والا میں ہوں گا, کام کرنے والے آپ ہوں گے. ٹھیک ہے. تو آپ آئیں جی انشاءاللہ. بڑی نوکریاں, بڑیاں نوکریاں بے شمار.
ٹھیک ہے نا. تو اللہ خیر کرے گا. ٹھیک ہے. تو باقی میرا آفس ٹائم جو ہے وہ لوگ پوچھتے ہیں میرا صبح 9 سے 9:30 سے لے کر میرا آفس جو ٹائم ہوتا ہے وہ دن 2 بجے تک ہوتا ہے. اس کے بعد 2 سے 3 میرا کھانے کی بریک ہوتی ہے. میں چلا جاتا ہوں گھر، ساتھ ہی میرا گھر ہے. تو 3 بجے پھر میں واپس آ جاتا ہوں، 3:15 بجے. تو پھر میں رات 7 بجے تک جو ہے آپ کے لیے حاضر خدمت پیش رہتا ہوں اور فون سنتا رہتا ہوں، بیٹھتا رہتا ہوں. تو لیکن آپ سے ایک گزارش ہے، بہت عاجزانہ گزارش ہے کہ واٹس ایپ کال مت کیا کریں. میں مختصر گفتگو کرتا ہوں. اب کئی بھائی مجھ سے کہتے ہیں جی کہ آپ بڑی شارٹ گفتگو کرتے ہیں، چند سیکنڈ میں، یعنی کہ 8-10 سیکنڈ میں آر پار کرتا ہوں. ہاں جی نوکری چاہیے، آ جاؤ بس آؤ، بس دوں گا نوکری. ٹھیک ہے نا. اللہ انسان کرے وزیرہ خدا کی ذات ہے. میں نے بوریاں بھر کے رکھی ہوئی ہیں نوکری. کوئی آج مجھے بنو سے میرے بھائی صاحب نے کال کیا تو وہ کہتا ہے جی ہمارے پاس یہاں کے بڑے بے روزگار ہیں. میں نے کہا جتنے بھی بنو میں چلنے پھرنے بیٹھنے والے اور سڑکوں پہ گلی محلوں میں بیٹھنے والے ہیں سب کو بوری میں باندھو، بوریوں میں پیک کرو اور وہاں سے گاڑی پہ چڑھاؤ سب کو. میں یہاں پہ روزگار دوں گا. یار میرے پاس پنڈی اسلام آباد میں سینکڑوں نوکریاں انشاءاللہ میں لگاؤں گا. یار یہ کیا بات ہوئی؟ ٹھیک ہے نا. تو کام میں لگاؤں گا انشاءاللہ. میرے پاس بے شمار کام ہے، گج بج کے لگاتا ہوں اور ملازم کے ساتھ کھڑا رہتا ہوں. ملازم کی اس سے نفس مجروح نہیں ہونے دیتا. ٹھیک ہے. پھر کہہ رہا ہوں مختصر گفتگو کیا کرے. فون پہ سمپل کال لیتا ہوں، میں سمپل کال لیتا ہوں، مختصر گفتگو. ہیلو، ہاں جی نوکری ہے، مل جائے گی. کون سی؟ کبھی کی ہے؟ نہیں کی. آ جاؤ. ہاں جی یہ چاہیے؟ ہاں ٹھیک ہے آ جاؤ. یہ نہیں ہے فی الحال، آ جاؤ. جہاں بھی لگاؤں گا آپ کو لگا دیا کروں گا. یار آپ میرے دفتر ہی میں ہونے والے بنے، باقی کام پہ کھڑا کرنے والا میں آپ کو دیکھیں کس طرح کھڑا کرتا ہوں. ٹھیک ہے. کام کھڑا کریں. نئی نوکری جب بندہ چڑھتا ہے نا تو 2-4 دن 5 دن نا وہ مشکل لگتی ہے تھوڑی. ٹھیک ہے نا. بیگانہ سا محسوس ہوتا ہے، گھر یاد آتا ہے، گھر والے یاد آتے ہیں، ماحول دوسرے کے ماحول میں سیٹ ہونا پڑتا ہے نا. دیکھیں نا نئی شادی ہوتی ہے تو جب آپ کی دلہن کو گھر لاتے ہیں تو پھر اس کے لیے بھی سسرال میں سیٹ ہونا ایک بڑی چند دن تو لگتے ہیں نا. ٹھیک ہے نا. ماحول دیکھنا پڑتا ہے، سسر کا موڈ دیکھنا پڑتا ہے، ساس کا دیکھنا پڑتا ہے، نندوں کا دیکھنا پڑتا ہے، ساری چیزیں دیوروں کا جیٹھوں کا سارا دیکھنا پڑتا ہے. تو پھر وہ ان کے اس کی مطابق اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرتی ہے. تو یہی چیز ہر نوکری میں ہوتی ہے. جب آپ نوکری کرتے ہیں تو 2-4 دن اسی طرح دیکھ لیں. جب بچہ یا بچی پہلے دن اسکول جاتا ہے تو وہ روتا ہے یا روتی ہے. ٹھیک ہے نا. ماں باپ اس کو گھسیٹ کے لے کے جا رہے ہوتے ہیں، روتا ہے چیختا ہے، پتہ نہیں آج طوفان آ جائے گا، سر پہ گر جائے گا. لیکن وہ 2 دن بعد اس کے وہ کلاس فیلو جو اس میں سہیلیاں بن جاتی ہیں، اس کے دوست بن جاتے ہیں، تو وہ پھر وہ بچہ جو بچی ہوتی ہے وہ اسکول میں ان کے ساتھ مل جل جاتی ہے اور وہ پھر رونا شونا بند کر دیتی ہے اور خوشی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ چیز ہوتی ہے. تو یہی چیز ہے. یہ انسان ساری زندگی پیدا ہونے سے مرنے تک سیکھتا رہتا ہے. تو گھبرانا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے نا. جب سنبھالنے والا اوپر نیلی چھتری والا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہے تو پھر گھبرانا کس بات کا اور ڈرنا کس بات کا. جھکنا صرف رب کے آگے، کسی مالک کے آگے نہیں جھکنا. کسی کلائنٹ کے آگے میں آپ کو جھکنے نہیں دوں گا. یہ میرا آپ سے وعدہ ہے. چاہے کروڑ پتی ہے، چاہے ارب پتی ہے، چاہے کھرب پتی ہے، تو اپنے گھر کے لیے ہوگا. آپ کام کرتے ہیں، ملازم میں آپ کام کرتے ہیں، خون پسینہ ایک کرتے ہیں، آپ اپنے حق لال کی تنخواہ لیتے ہیں، کوئی مالکان پر احسان نہیں کرتے. میں بڑی کھلی ڈلی ننگی بات کرتا ہوں. ٹھیک ہے. کیونکہ میں ملازم کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں. ٹھیک ہے. نہ میں ملازم کی عزت نفس مجروح ہونے دیتا ہوں. بس بات ختم، سیدھی سی بات، ڈنکے کی چوٹ پر بات کرتا ہوں. ٹھیک ہے. بہت سارے بے شمار کلائنٹ میں نے فرق کر دیے ہیں جو ملازمین کو آنکھیں دکھاتے ہیں، اس کی عزت نفس مجروح کرتے ہیں، ان کو گالیاں دیتے ہیں، ان کو برا بلا کہتے ہیں. بھائی ملازمت کرنے ہیں، گالیاں سننے تو نہیں آپ آئے نا. ٹھیک ہے نا. ڈٹ کے نوکری کرنی اور خون پسینے کی کمائی لینی، بس اللہ تعالیٰ خیر سالا. ٹھیک ہے نا. تو میں آپ کا بیٹا، بھائی، دوست، ساتھی گج بج کے آؤ، کوئی غلطی کوتاہی ہو معاف کر دیا کریں. ٹھیک ہے. باقی پھر کل کے لیے میں ویڈیو کوئی اور نوکریاں دیکھتا ہوں آپ کے لیے. ٹھیک ہے. بہت ساری نوکریاں. میں پتہ کیا، میں اکیلا ہوں. ٹھیک ہے نا. میں اکیلی مشین ہوں. تو اب میں آپ کو کیا بتاؤں. ابھی بھی رات کے 10:30 11 بج رہے ہیں، میں دفتر میں ہوں. ٹھیک ہے.
تو میں پوسٹنگ کرتا رہتا ہوں، مارکیٹنگ کرتا رہتا ہوں، کلائنٹوں سے رابطے کرتا رہتا ہوں. ابھی گھر جاؤں گا، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد میں رات کا کھانا تو میں کھاتا ہی نہیں ہوں، تو گھر جاؤں گا. اس کے بعد تھوڑا سا ٹی وی دیکھوں گا، پھر 1 بجے سو جاتا ہوں. پھر 2:30 بجے اٹھ جاتا ہوں، 2:30 بجے اٹھتا ہوں 10-15 منٹ کے لیے اور تہجد پڑھتا ہوں، پھر سو جاتا ہوں. پھر صبح نماز کے لیے اٹھتا ہوں، فجر کے لیے، پھر نہیں سوتا. پھر پھر فجر کی نماز پڑھ کے پھر اللہ کا ذکر تلاوت کر کے پھر ناشتہ شاشتہ کر کے پھر دفتر آ جاتا ہوں. بس 2-4-5 گھنٹے کی نیند بڑی ہوتی ہے میرے لیے. تو یہ چیز ہے. تو باقی میں ایک بات آپ کو سب کو بتا دوں، فون میرا بند ہو 9-9:30 میں دفتر آتا ہوں تو کھولتا ہوں. ایک بات. دوسری بات کہ جب گھر کھانا کھانے جاتا ہوں تو فون یہ والا چھوٹے والا سائلنٹ پہ رکھا ہوتا ہے میں نے، ٹھیک ہے، سائلنٹ کر کے جاتا ہوں. آپ کالیں کرتے ہیں، جب میں واپس آتا ہوں تو میں آپ کو میسج کرتا ہوں، تو سمجھ لیا کریں میں دفتر آ گیا. اجازت آئیں میرے پاس راولپنڈی لیاقت باغ میٹرو اسٹیشن کے پاس، جہاں پہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید ہوئی تھی. اس کے ساتھ ہی لیاقت باغ کے ساتھ موتی محل چوک، موتی پلازا پہ دوسری منزل، المنان روزگار آفس نمبر 30. بس سلام.